مال خرچ کرنے کے بارے میں بات ہو رہی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں جہاں نماز کا حکم دیا وہیں زکوٰۃ کا حکم دیا. اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ, اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ. 10 دفعہ اس کو اللہ نے اکٹھا ذکر کیا ہے, 9 دفعہ اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ, اور یہ تو ہو گیا مردوں کے لیے, اور خاص طور پر عورتوں کے لیے اقمنا الصلاۃ و آتینا الزکاۃ, کہ ایمان والی عورتیں نماز قائم کریں, زکوٰۃ ادا کریں. اور قرآن پاک میں 82 دفعہ مال خرچ کرنے کی ترغیب ہے. زکوٰۃ کے لفظ کے ساتھ تو فرض حکم ہے, اور انفاق خرچ کرو اس لفظ کے ساتھ عام ترغیب ہے کہ جس پر زکوٰۃ فرض نہیں وہ بھی اللہ کے نام پر خرچ کرے, کہ اللہ کو دیا ہوا واپس ملتا ہے اور اللہ اسے کئی گنا. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا, کوئی ہے جو اللہ کو قرضہ دے اور اللہ اسے کئی گنا کر کے واپس کرے. اللہ کا جو دیا ہوا ہے یہ اللہ کا فضل و احسان ہے, کسی انسان کی عقل تدبیر یہ اسی وقت فروٹفل ہوتی ہے جب اللہ کی تائید شامل حال ہوتی ہے, ورنہ ساری تدبیریں فیل ہو جاتی ہیں جب آسمان والے کا فیصلہ بدل جاتا ہے. تو بھائی بہنوں, جن کو اللہ نے رزق دیا ہے, جن پر زکوٰۃ فرض ہے, میں آپ کی منت کرتا ہوں پورا آڈٹ کر کے, حساب کر کے, علماء سے پوچھ کر زکوٰۃ کو ادا کریں. جن پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے ان سے عرض کرتا ہوں کہ اللہ کے نام پہ خرچ کریں. اللہ تعالیٰ فقیری میں خرچ کرنا اللہ کو انتہائی پسند. اللہ کے نبی سے پوچھا گیا سب سے بہترین صدقہ کیا ہے, فرمایا کہ تنگی کی حالت میں صدقہ کرنا سب سے بہترین شکل ہے. اور پھر اللہ کے نبی نے فرمایا داو مرداکم بالصدقہ, اپنے مریضوں کا علاج کرو صدقے کے ساتھ. پھر آپ نے فرمایا الصدقہ تو ترد البلا, صدقہ مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے. ہمارے ہاں صرف کالا بکرا ذبح کرنا ہی صدقہ سمجھا جاتا ہے, کسی کو 1 روپیہ دینا صدقے کی نیت سے یہ بھی صدقہ ہے. سب سے بہترین صدقہ ہوتا ہے کسی کی ضرورت کو پورا کرنا, جو اس کی عین جینون ضرورت ہے اسے پورا کرنا سب سے بہترین صدقہ ہے. باقی گوشت کا صدقہ بھی ٹھیک ہے, لیکن سب سے بہترین صدقہ ہوتا ہے جو کسی کی ضرورت کو سامنے رکھ کر دیا جائے. تو ایک دفعہ ایک عابد کی شیطان سے ملاقات ہوئی, تو اس نے پوچھا کہ مجھے ایک بات تو بتاؤ, تیرے یار کتنے ہیں؟ وہ کہنے لگا 3 قسم کے لوگ میرے بہترین دوست ہیں. ایک جو شراب پیتا ہو میرا بہت پیارا دوست ہے, ایک جو غصے والا ہو وہ میرا بہت پیارا دوست ہے, اور ایک جو بخیل ہو, شوم ہو, کنجوس ہو, وہ میرا بہت پیارا دوست ہے. اور اگلی بات مزے کی ہے, اور اگر یہ تینوں باتیں کسی میں اکٹھی ہو جائیں تو پھر وہ میرا پیر بن جاتا ہے, میں اس کا مرید بن جاتا ہوں. وہ میرا استاد ہوتا ہے, میں اس کا شاگرد ہوتا ہوں. وہ میرا استاد ہوتا ہے, میں اس کا شاگرد ہوتا ہوں. کہ اللہ نہ کرے کسی میں نشہ بھی ہو, غصہ بھی ہو, بخل بھی ہو, تو وہ شیطان کا بھی شیطان بن جاتا ہے. اور بخیل آدمی سے اللہ کی کبھی دوستی نہیں لگتی, اور سخی سے کبھی اللہ کی دوستی نہیں ٹوٹتی. اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ سب سے بڑا سخی اللہ ہے, اور اللہ کے بعد سب سے بڑا سخی میں ہوں. آپ نے جب حنین کی جنگ کے بعد مال غنیمت تقسیم کیا تو صفوان بن امیہ پکار اٹھے کہ میں اب گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے سچے رسول ہیں, اس لیے کہ اتنی بڑی سخاوت نبی کے سوا کوئی نہیں کر سکتا. تو اسلام اور سخاوت, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ نے تمہارے لیے اسلام پسند کیا ہے, اس کو خوبصورت بناؤ 2 چیزوں کے ساتھ. اسلام کا میک اپ 2 چیزیں ہیں, اسلام کا میک اپ 2 چیزیں ہیں. فرمایا اسے خوبصورت بناؤ سخاوت کے ساتھ اور حیا کے ساتھ. بے حیائی نے میرے معاشرے کو آگ لگا دی ہے. آج کا میڈیا بے حیائی پھیلا رہا ہے, ہماری نسل اس پہ چل پڑی ہے. مغرب کی تہذیب بے حیائی کی ہے, ہم تو حیا والی امت ہیں. کاش کہ کچھ ہماری نسل کو تھوڑا سا اس کا پتہ ہوتا, اس کی اہمیت کا پتہ ہوتا. دکھتی ہوئی رگ ہے,
اور فرمایا کہ اپنے دین کو خوبصورت بناو حیا کے ساتھ اور سخاوت کے ساتھ. کہ سخی اللہ کو انتہائی پسند ہے. آپ کو عجیب بات سناتا ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ایک سامری تھا منافق, جس نے ان کے لیے گائے کا بچہ بنا کے دیا سونے کا, اور اس میں سے آواز آتی تھی. تو وہ ہوا کی کراسنگ ایسی رکھی تھی کہ اس میں سے ہوا گزرتی تھی, آواز آتی تھی, دو طرف سوراخ رکھے تھے. وہ بنو اسرائیل سے کہنے لگا, ھذا الہکم و الہ موسیٰ فنسیا, یہ ہے موسیٰ علیہ السلام کا اور تمہارا رب. وہ اتنے بیچارے کم عقل تھے, وہ اس کی پوجا پہ لگ گئے. موسیٰ علیہ السلام طور پر گئے ہوئے تھے, واپس آئے, معاملہ دیکھا, اللہ سے پوچھا. اللہ نے کہا جنہوں نے بچھڑے کی پوجا کی انہیں قتل کیا جائے. ہزاروں آدمی قتل ہو گئے. تو سامری پکڑا گیا. جب سامری کو قتل کرنے کا موسیٰ علیہ السلام نے حکم دیا تو اللہ نے کہا موسیٰ اسے چھوڑ دو. موسیٰ علیہ السلام نے حیران ہو کے پوچھا, یا اللہ یہ تو ابتدا کرنے والا ہے. فرمایا یہ سخی ہے اور سخی کا قتل مجھے اچھا نہیں لگتا, اپنی موت آپ مر جائے گا, یعنی آگے دیکھ لیا جائے گا اس کے ساتھ جو ہوگا, یہ مت چھوڑو. تو اس کے کفر کے باوجود اس کی سخاوت اس کو بچا گئی قتل سے, جہنم سے نہیں, دنیا کے قتل سے. مسلمان مرد و عورت اور سخی ہو تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کتنا محبوب اور مقرب ہوگا. مال خرچ کرنے میں جو مزہ ہے وہ جمع کرنے میں مزہ نہیں ہے, دینے میں جو مزہ ہے وہ لینے میں نہیں ہے. تو غریبوں پہ خرچ کریں, اپنے نوکروں پر خرچ کریں, ملازمین پر خرچ کریں, گھر کی خادمات پر, بچیوں پر خرچ کریں. ایک آدمی کو پیسہ نہیں ہے تو میٹھے بول کی سخاوت کرے. گھر کی عورت میٹھے بول سے بچی کو بلائے, گھر کی عورت میٹھے بول سے اپنے خادم اپنی خادمہ کو بلائے, گھر کا مالک میٹھے بول سے اپنے نوکر کو بلائے, یہ بھی سخاوت ہے. ابتسام کا فی وجہ اخیک صدقہ, تیرے ہاتھ پلے کچھ نہیں ہے تو مسکرا کے مل لینا بھی تیرا صدقہ ہے. اللہ تعالیٰ کا انتہائی پسندیدہ عمل ہے اللہ کے نام پر خرچ کرنا. ایک دفعہ حاتم تائی سے کسی نے پوچھا, اپنے سے بڑا سخی بھی دیکھا؟ کہنے لگا عرب کا ہر بدو مجھ سے بڑا سخی ہے, مجھے تو اللہ نے رزق دیا تو میری سخاوت مشہور ہو گئی. پھر ایک واقعہ سنایا کہ میں ایک سفر میں تھا تو ایک بدو کے یہاں مہمان ٹھہرا. تو عربوں میں سری کھانے کا بڑا رواج ہے اور سری کا مغز خاص طور پہ بہت شوق سے کھاتے. تو اس نے جب وہ مغز نکال کے کھایا تو اس کے منہ سے نکلا کہ واہ بھائی واہ, یہ مغز بڑا پیارا پکا ہوا ہے. تو وہ بدو اٹھا اور سریاں کاٹ کاٹ کے لاتا رہا اور بنا کے کھلاتا رہا کھلاتا رہا. صبح اٹھ کے دیکھا تو 100 بکریاں اس نے ذبح کر کے ان کاٹ کے ان کے صرف سری پکا کے مغز حاتم کو کھلایا تھا, جو اور بھی مہمان تھے. تو حاتم کہنے لگا کہ تو نے یہ کیا کیا ہے؟ کہ تیرے پاس اور جائیداد ہے؟ کہ نہیں, بس یہی 100 بکری میری جائیداد تھی. تو کہنے لگا اب تیرا کیا بنے گا؟ کہا میرا جو بنے گا وہ اللہ جانتا ہے, لیکن مہمان کی خواہش کو پورا نہ کرنا تو بہت بڑی کنجوسی اور بخل ہے. تو حاتم کہنے لگا وہ اس سے بڑا سخی تھا, ساری جائیداد قربان کر دی. پھر حاتم نے 100 بکری کے بدلے میں اس کو 100 اونٹ دیے تحفے کے طور پر. تو اگر آپ اٹھا کر دیکھیں تو واقعات بھرے پڑے ہیں. انسان کی طبیعت میں بخل ہے, سخاوت لانی پڑتی ہے. عبیداللہ بن عباس, حضرت عباس کے بیٹوں میں ان کی سخاوت ضرب المثل ہے, بہت بڑے سخی تھے. ایک دفعہ ان سے کسی نے پوچھا اپنے سے بڑا سخی دیکھا؟ کہنے لگے ہاں دیکھا. ایک سفر میں تھا, بارش شروع ہو گئی, ایک بدو کا مہمان ٹھہرا, اس نے اونٹ ذبح کر دیا. میں بڑا حیران ہوا کہ بکری ذبح کر دیتا, 3 آدمی تھے وہ. تو اگلا دن بارش چلتی رہی تو اس نے دوسرا ذبح کر دیا. تو انہوں نے فرمایا بھائی ابھی تو کل کا اتنا گوشت پڑا ہے, یہ کیا کر رہے ہو؟ تو اس بدو نے کہا میں مہمانوں کو باسی چیز نہیں کھلاتا, ہمیشہ تازہ چیز کھلاتا ہوں. 7 دن بارش ہوتی رہی, اس نے 7 اونٹ ذبح کر دی. اور وہ ضائع نہیں ہوتے تھے, وہ اس گوشت کو سکھا لیتے تھے صحرا میں, وہ سکھا کر پھر وہ کھاتے رہتے تھے. تو 8ویں دن بارش ختم ہوئی تو وہ بدو نکلا ہوا تھا اپنے کسی کام کو یا اپنے جانور چرانے. تو انہوں نے ارشاد فرمایا اپنے نوکر سے, تیرے پاس کتنے پیسے ہیں؟ کہا جی 300 دینار ہیں. 300 دینار میں 300 اونٹ آ جاتے تھے, اتنا بہت بڑا یہ سرمایہ تھا. 100 اونٹ تو کہیں بھی نہیں گئے. تو کہنے لگے جاؤ اس کی بیگم کو دے کے آؤ. تو اس کے
دروازے پر گئے اس کی بیگم کو دیا تو اس نے انکار کر دیا کہ ہم مہمانی کو فروخت نہیں کیا کرتے. تو اس نے آ کر بتایا جی تو واپس نہیں لے رہے, کچھ ایسا کر اس کے دروازے پر پھینک کے آ جاؤ. تو دروازے پر پھینک کے چل دیے. کچھ دور گئے تو پیچھے سے آواز سنی تو وہ بدو نعرے لگاتا ہوا آ رہا تھا اور وہ تھیلی پکڑی ہوئی کہ میرے دوست یہ اپنی تھیلی واپس لو, میں نے آج تک اپنی مہمانی کو بیچا نہیں, میری غیرت کے خلاف ہے مہمان سے کچھ لوں. انہوں نے فرمایا کہ میرے دوست تم نے ہماری ضیافت کی, ہم نے تمہارا اکرام کیا, یہ تمہاری ضیافت کا بدلہ نہیں. کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا. انہوں نے فرمایا پھر ہم بھی اہل بیت ہیں, ہم بھی یہ نہیں کر سکتے کہ ہمارے گھر سے کوئی چیز جائے اور واپس آئے. تو اس نے نیزہ اٹھا لیا, کہا یا یہ پیسے واپس لے یا یہی نیزہ تیرے سینے کے پار کر دوں. تو حضرت عبید اللہ کہنے لگے میں ڈر گیا, میں نے کہا یہ بدو واقعی پار کر دے گا. تو اس سے واپس لے کر آگے آیا, فرمایا وہ مجھ سے بڑا سخی تھا. تو اگر طبیعت میں بخل ہے تو سخاوت کے واقعات پڑھیں, طبیعت میں بخل ہے تو قبر کو یاد کریں. ہمارا دیس بہت غریب ہے, اللہ کے واسطے اللہ اپنے اوپر خرچ کرو, جائز خرچ کرو, ضرورت کا بھی کرو سہولت کا بھی کرو, لیکن فقیر کو بھی یاد رکھو غریب کو بھی یاد رکھو. میں ایک جگہ ضیافت میں شریک تھا تو میرے ساتھ میرا ایک شاگرد بھی تھا, ہم اٹھ کے چلے تو وہ مجھ سے کہیں پہلے اٹھ کر گیا, ایک کونے میں بیٹھا تھا. میں نے دیکھا تو رو رہا تھا. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگا کچھ نہیں جی. میں نے کہا بتاؤ تجھے رو کیوں رہے ہو؟ کہ یہ جو آج ضیافت تھی ایک وقت کی جس پر اس پر جتنا خرچ ہوا ہے اس پر میرا پورا مہینہ گزر سکتا ہے, میرا اتنا لو لیول ہے زندگی کا, لیکن غریبوں کو پوچھتا ہی کوئی نہیں ہے. تو سخی بننا اللہ کو پسند ہے اور بخیل اللہ کا دوست ہو نہیں سکتا, اور جب تک زکوٰۃ ادا نہیں کرے گا جنت میں جا نہیں سکتا. فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لانفسكم. زکوٰۃ نہیں ادا کی تو اللہ حفاظت فرمائے, وہی مال پھر گرم کر کے جسم پہ لگایا جائے گا. تو عورتیں زکوٰۃ ادا نہیں کرتی, مرد نہیں کرتے. 100 میں 10% نمازی تو ہیں لیکن 100 مالدار اکٹھے کروں تو ایک زکوٰۃ دینے والا نہیں ہے. کوئی 10,000 میں جا کر کوئی ایک آدھ ملتا ہے. اللہ کے واسطے اپنی اس کی عادت ڈالیں. اللہ تعالیٰ کو اے حضرت ہاشم کا واقعہ سناتا ہوں, بہت مزیدار واقعہ ہے. سفر میں جا رہے تھے تو صحرا کا سفر تھا, ایک جگہ پہنچے تو خیمے کے سامنے ایک خاتون بیٹھی تھی. تو اس سے فرمانے لگے بہن میں مسافر ہوں, کچھ کھانے کو مل جائے گا؟ تو وہ کہنے لگی میں نے کوئی ہوٹل کھولا ہوا ہے جو میں تیرے لیے روٹی پکاؤں؟ چلو اپنا راستہ لو. وہ فرمانے لگے تھک گیا تھا میں وہیں بیٹھ گیا. تھوڑی دیر گزری تو اس کا خامد آ گیا, اس نے مجھے سلام کیا, کہا میرے دوست کون ہو؟ میں نے کہا مہمان پردیسی مسافر. کھانا کھایا؟ کہا نہیں جی کوئی نہیں کھایا. تو اس نے اپنی بیوی سے کہا اس کو کھانا کیوں نہیں کھلایا؟ تو وہ کوئی بڑی بدتمیز تھی, وہ خامد کو بھی پڑ گئی کہ میں کوئی ہوٹل کھولا ہوا ہے اور میں یہاں لوگوں کی روٹیاں پکاتی رہوں. تو اس نے کہا تو نے مجھے ہمیشہ ہی مہمانوں کے سامنے رسوا کیا ہے. پھر کہا میرے دوست مجھے معاف کر دینا. اس نے جا کے بکرا ذبح کیا, صاف کیا, پکایا, کھلایا, پھر معذرت بھی کی اور روانہ بھی کیا. اگلی منزل پر پہنچے تو وہاں بھی یہ خیمہ تھا, وہاں دیکھا وہاں ایک خاتون بیٹھی تھیں. تو انہوں نے کہا بہن مسافر ہوں, کچھ کھانے کو مل جائے گا؟ کہا بسم اللہ بسم اللہ, مہمان تو اللہ کی رحمت ہوتا ہے, آپ تشریف رکھیں میں ابھی آپ کے لیے کھانے کا انتظام کرتی ہوں. وہ جلدی گئی, اس نے ایک بکرا ذبح کیا, صاف کیا, پکا کے اس کے سامنے رکھا تھا کہ اس کا اوپر سے خامد آ گیا. تو اس نے ایسے بڑی خوفناک نظروں سے دیکھا, کون ہو؟ کہا جی پردیسی ہوں, مہمان ہوں. یہ کھانا کہاں سے آیا؟ کہا جی یہ اس خاتون نے دیا ہے. تو اس نے وہ بیوی تھی اسے چڑھائی کر دی, میں نے یہاں ہوٹل کھول کے رکھا ہوا ہے, جو آتا ہے تو کھانے کھلاتی ہے, تو مجھے بھوکا کر دے گی, مجھے کنگال کر دے گی. تو ہاشم رحمۃ اللہ علیہ ہنس پڑے. تو وہ بدو کہنے لگا ہنسے کیوں؟ وہ کہنے لگا وہ پچھلے پڑاؤ پر نا اس کا الٹ دیکھا تھا. کہا کیا دیکھا تھا؟ کہا وہاں عورت دیکھی تھی تیرے جیسی اور مرد دیکھا تھا اس عورت جیسا, وہاں
مرد سخی تھا عورت کنجوس تھی, یہاں عورت سخی ہے اور مرد کنجوس ہے. تو وہ کہنے لگا تمہیں خبر ہے وہ کون لوگ ہیں؟ کہنے لگا مجھے تو نہیں خبر. کہا وہ عورت میری بہن ہے اور یہ عورت اس کی بہن ہے, دونوں کی رگیں ایک جیسی ہیں, ایک سخاوت کے پھول ہیں ایک بخل کے کانٹے ہیں. تو میرے بھائی بہنوں, اپنے اوپر خرچ کرو, حلال کماؤ حرام نہ کماؤ, جھوٹ سٹا چوری جوا رشوت کھوٹ ملاوٹ بددیانتی, اللہ کی قسم کانٹوں کے سوا کچھ نہیں ملتا. آگے جائز خرچ کرو, اچھی سواری کوئی منع نہیں, اچھا لباس کوئی منع نہیں, اچھا گھر کوئی منع نہیں. بڑے بڑے گھر نہ بناؤ, یہ بہت بڑی نادانی اور حماقت ہے. ضرورت کے اچھے گھر بناؤ, مناسب بناؤ, غریبوں کو بھی یاد رکھو. خاص طور پر کم از کم جن پر زکوٰۃ فرض ہے وہ ضرور ادا کریں, اور جن پر فرض نہیں ہے ان کے لیے اللہ کی ترغیب ہے کہ تم اللہ کے نام پر دو, اللہ تمہیں دے گا. وہ یوثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ. ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہمان کو لے کر آئے اور بیوی سے پوچھا کھانے کو کچھ ہے؟ کہ بس بچوں کی روٹی پڑی ہے, کہ ایسا کر انہیں سلا دے اور مہمان کے سامنے تو بھی بیٹھ جا, میں بھی, اور چراغ بجھا دیں گے, اور تم منہ ہلاتی رہنا, میں بھی منہ ہلاتا رہوں گا, مہمان کھانا کھا جائے گا. بچوں کو بھوکا سلا دیا اور چراغ بجھا دیا اور تینوں کٹھے بیٹھ گئے. یہ دونوں میاں بیوی منہ ہلاتے رہے اور مہمان کھاتا رہا, چونکہ روٹی تھوڑی تھی, وہ پیٹ بھر کے کھا گیا. صبح جب مسجد میں آیا نماز پڑھنے تو قرآن پہلے آ چکا تھا, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. اللہ کے کچھ محبوب بندے ایسے ہیں جو اوروں کو ترجیح دیتے ہیں حالانکہ خود بھوکے ہوتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں بچے بیمار ہو گئے, تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بیٹا کوئی منت مان لو. تو دونوں نے روزے کی منت مانی. تو گھر میں کچھ تھا نہیں, تو شمعون یہودی سے کچھ اون لے کر آئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صاف کیا, تو کچھ تھوڑے جو ملے اس کو پیس کر انہوں نے روٹیاں بنائیں اور افطاری کے لیے سامنے رکھا. اور بیٹھے تھے کہ آواز آئی, مسکین ہوں اللہ کے نام پر کچھ دو. تو میاں بیوی نے دونوں کو دیکھا اور دونوں روٹیاں اٹھا کے اس فقیر کو دے دی, اپنے لیے ایک نوالہ بھی نہیں بچایا. اگلے دن پھر روزہ رکھا اور شمعون یہودی سے وہ اون لے کر آئے, صاف کیا, کھانے پر بیٹھے, آواز آئی, یتیم ہوں اللہ کے نام پر کچھ دو. تو دونوں روٹیاں اٹھا کر ان کو دے دیں, پانی پہ روزہ رکھا. اگلے دن پھر ایسا ہوا, پھر کھانے پر بیٹھے, پھر آواز آئی, قیدی ہوں اللہ کے نام پر کچھ دو. تو دونوں روٹیاں اٹھا کر ان کو دے دیں. اوف, اور چوتھے دن بے حال ہو گئیں, تو اللہ کے نبی آئے تو گلے لگایا, رو پڑیں. تو اللہ نے اسے قرآن اتارا, یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا, کہ میرے کچھ بندے ایسے ہیں جو خود بھوکے ہوتے ہیں لیکن کھانا کھلاتے ہیں مسکینوں کو, یتیموں کو, قیدیوں کو. یقیناً یہ درجہ نہ ہم اس پہ آ سکتے ہیں نہ یہ مطلوب ہے, لیکن اتنا ضرور ہے کہ ہم جب اپنی ضرورتیں پوری کریں, خواہشات پوری کریں, تو غریب کو یاد رکھیں, غریب کی دعا لیں. کتنے غریبوں کی بچیوں کے ہاتھ پیلے ہو جائیں گے. جب مالدار بخیل ہوتے ہیں اور غریبوں پہ خرچ کرنا چھوڑ دیتے ہیں, تو غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی ہیں, عزتیں نیلام ہو جاتی ہیں, بچیاں نیلام ہو جاتی ہیں. میرا تو بازار حسن بھی جانا ہوتا ہے تبلیغ کے سلسلے میں, بھوک کی ستائی ہوئی بچیاں اپنی عزتیں بیچ رہی ہوتی ہیں. آپ یقین مانیں, ان کی داستانیں سن سن میرا کلیجہ پھٹ گیا. نچانے والے اسی طرح سیٹھ صاحب بھی ہیں, شیخ صاحب بھی ہیں, سردار صاحب بھی ہیں, میاں صاحب بھی ہیں, مہر صاحب بھی ہیں, چودھری صاحب بھی ہیں, افسر صاحب بھی ہیں. ناچنے والی طوائف بن گئی, رنڈی بن گئی, لیکن جس نے گھنگرو پہنا ہے وہ تو اسی طرح معزز بیٹھا ہوا ہے. جس نے کسی کی عزت کو لوٹا چند کوڑیوں کے پیچھے, اس کے کالر پر کوئی داغ نہیں ہے. لیکن انشاءاللہ ایک دن آنے والا ہے
جب اللہ ظالم اور مظلوم کو اکٹھا کرے گا. یہ امتحان کی جگہ ہے، یہ جزا سزا کی جگہ نہیں ہے، ورنہ حسین جیسے کے سر نیزے پہ چڑھتے اور یزید تخت پہ بیٹھتا، شمر غرہ تھا اور اہل بیت کی چیخ و پکار ہوتی. یہ امتحان ہے، مالدار لوگ سخی ہوں تو غریب بھی عزت سے زندگی گزارتا ہے. ایک حدیث سناتا ہوں، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ جب تو اپنے بندوں پہ ناراض ہوتا ہے تو کیا نشانی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ جب میں ناراض ہوتا ہوں تو بارشیں بے وقت کرتا ہوں، حکومت بے وقوفوں کو دیتا ہوں اور پیسہ بخیلوں کو دیتا ہوں. تو آج اللہ کی ہم پہ ناراضگی ہے کہ بارشیں بے وقت ہیں، حکومت نااہلوں کے پاس ہے، پیسہ بخیلوں کے پاس ہے. اچھا، ایک ہوتا ہے بخیل، ایک ہوتا ہے شحی، جو بخیل کا بھی دادا ہوتا ہے. بخیل تو وہ ہے جو اوروں پہ خرچ نہ کرے لیکن اپنوں پر کرے، اپنے بچوں پر کرے. شحی وہ ہوتا ہے جو کم بخت، نہ اپنوں پر خرچ کرے، نہ اوروں پہ کرے، نہ بچوں پہ کرے، نہ بیوی پہ کرے، صرف گن گن کے خوش ہوندہ رہے، لاکھ ہو گیا، کروڑ ہو گیا، ارب ہو گیا، کھرب ہو گیا، چوتھے دن قبرے جا ڈٹھا، ہر شے ختم برباد ہو گئی. یہ شحی ہے. تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ جب تو راضی ہوتا ہے تو کیا نشانی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ جب میں راضی ہوتا ہوں، امطر علیہم ابان زرعہم امنعہ ابان حصادہم، جب راضی ہوتا ہوں تو جب کھیتی کاش کرتے ہیں تو بارش دیتا ہوں پھلے پھولے، اور روک لیتا ہوں جب پک جاتی ہے تاکہ کاٹ کے گھر لے آئیں. واجعل الملک فی حلمائہم، اور حکومت سمجھدار نیک لوگوں کو دیتا ہوں. والمال فی سمحائہم، اور پیسہ سخیوں کو دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دے، توفیق دے، خرچ کریں، اللہ خرچ کرے گا آپ پر.